حضرت ابو عبیدہ ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر شریف جہاں پر ہے، ہم یہاں آ چکے ہیں۔ یہ مسجد کی جگہ دکھ رہی ہے، یہ اس کا انٹرنس گیٹ ہے۔ یہ ہماری بس کے پیچھے، دیکھ سکتے ہیں میرے اوپر مینار چمک رہی ہے ماشاء اللہ۔ مسجد ہے، مسجد پانی ہے ماشاء اللہ۔ یہ ہمارا پورا گروپ آپ کی سمجھ رہی ہے، سارے لوگ جا رہے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ مسجد ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد خوبصورت بھی ہے، تھوڑی سی تعمیر چل رہی ہے یہاں پہ۔ یہ مسجد کا دروازہ ہے، مقام ہے مسجد کا۔ اس کے پیچھے کا نظارہ کافی خوبصورت مسجد ہے ماشاء اللہ۔ یہ ہمارا پورا گروپ، یہ جو قبرستان آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں وہ صحابہ آرام فرما رہے ہیں جو طاعون کی بیماری میں کافی تعداد میں شہید ہوئے تھے۔ یہ بالکل مسجد کے قریب میں ہی ہے، ابو عبیدہ بن ذرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی درگاہ کے پاس میں ہی ہے۔